بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صرف 8 دنوں میں تمام مسائل حل۔ کوئی بھی ایسا مسئلہ، زندگی کی کوئی ایسی پریشانی، کوئی بھی الجھن ہو، کاروباری الجھن ہو، صحت کے مسائل ہوں یا گھریلو مسائل، کسی بھی قسم کی کوئی بھی پریشانی ہو، چلتے پھرتے سورہ توبہ کی آخری دو آیتیں پڑھیں، آپ کے مسائل انشاءاللہ صرف 8 دن میں حل ہو جائیں گے۔ لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم۔ مقصد کے حصول تک عمل کو جاری رکھیں، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی زندگی میں برکتیں اور خیریں ضرور آئیں گی۔